السلام علیکم ناظرین، جے این نیوز ایچ ڈی کے ساتھ میں ہوں نائلہ بھٹی. نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر. تحصیل صادق آباد کے نواحی علاقے تھانہ کوٹ سب زل کی حدود میں محنت کاش دین محمد کٹوال کے زمین پر بااثر افراد کی ڈنڈو سوٹوں کے ساتھ قبضہ کی کوشش. تفصیلات جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے فہیم اکرم عباسی کی اس رپورٹ میں. جی بالکل، تحصیل صادق آباد کے نواحی علاقے تھانہ کوٹ سبزل کی حدود ماکن شاہ میں بااثر شخص کا درجن افراد کے ہمراہ محنت کش دین محمد کٹوال کی زمین پر قبضہ کی کوشش، جو کہ علاقہ مکینوں نے ناکام بنا دی. اس حوالے سے دین محمد کٹوال اور اہل علاقہ کا کہنا تھا کہ یہ بااثر شخص ہمیں آئے روز ہراساں کرنے کی کوشش کرتے ہوئے جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی دیتا رہتا ہے. انہوں نے حکومت وقت سے اپیل کی ہے کہ ہماری اس بااثر شخص سے جان چھڑائی جائے اور ہمیں تحفظ فراہم کیا جائے. مزید جانیے یہ دین محمد کٹوال صاحب کیا کہہ رہے ہیں. دین محمد سنگھ مارے زمین تے قبضہ کرنا ہے اگے کتنے نے مارے پٹا جھوٹے دے نے رانا جوے جوے سر ہن بھی دے تے کتنی ہم نے کہندے مکوا کے ہولے سندے ستوے سائیں کملا کتنا ستوے سائیں کتنا کتنا ستوے سائیں پٹے دے سائیں مال میں زمین جوڑ جوڑ بندے گن جوڑ بندے گن باہر جوڑن کو کوشن کر رہے ہیں چار کوئی پتہ نہیں لگدا رسول میں سارے رانا جوید اقبال دھمکے دے بندے کہنا ہے ڈا پندرہ بھی بندے کہنا ہے اصلے نال آدھ زمین تے قبضہ کرنا جنتر دے کو پتہ نہیں زراعت محکمہ دے بندے کی دی ودا پتہ نہیں پٹواری محکمہ لے کون ہے وہ گھن تے کار پیدا ودا ہے تے ماکن شاہ رہائشی ہوں.